यहाँ पर उलमा कराम मौजूद हैं, उनका इंट्रोडक्शन कराते चलें। हमारे साथ आज मौजूद है अल्लामा जवाद हुसैन आबदी साहब। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब। हमारे साथ आज डॉक्टर जमील राठौड़ साहब रोज़ के ज़रा वो भी मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जमील भाई। और आज हमारे साथ माइंड साइंटिस्ट के एक्सपर्ट डॉक्टर मुइज़ हुसैन भी मौजूद हैं, ताकि हम उनसे लोगों की ज़रा नफ्सियात के हवाले से भी जान सकें। बिल्कुल, इस बात में जब जादू टोने की बात करते हैं तो ये बहुत साइकोलॉजिकल भी इशू होता है। इतनी चीज़ें होती हैं जो हम अपनी सुस्ती की वजह से नहीं कर रहे होते, हम कहते हैं भी हम पे किसी की बंदिश है भाई, नहीं भी हम पे किसी की बंदिश है। और बहुत सारी जगहों पे ठीक है, हाँ नज़र भी होती है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन क्या ये वैसे ही है जैसे हम समझते हैं? इस पर बात करेंगे। अल्लामा साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी और आपसे पूछना चाहूँगी जो जादू है, अगर हम इस जादू के बारे में इसकी हिस्ट्री में चले जाएँ तो पहला ऐसा कौन सा वाक़या है जो कि हम सुनते हैं कि इस्लामिक हिस्ट्री में जादू से मुताल्लिक़ था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला अहलिहा अम्मा बाद। देखिए, कुरान मजीद बुरहान रशीद की तरफ जब हम मुराजिया करते हैं और रुजू करते हैं तो कुरान मजीद में सबसे पहले तो ये बात याद रखिएगा, सहर या साहिर, इसकी जो असल है वो शैतान और शयातीन है। यानी शैतानत वो जो एक मनफी खबासत जिसे कहा जाता है, उसका मबदा और मंशा जो है वहाँ से सहर और साहिर का यानी जादूगरी का आगाज़ होता है। चुनांचे शैतान इब्लीस जो है यकीनन वो इसकी असल है कि उसके पास ये इल्म खबीस मौजूद है, जिसकी वजह से वो अल्लाह के बंदों में शर फैलाता है और आपस में नफ़रतें पैदा करता है। चुनांचे कुरान मजीद में अगर गौर करें तो हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये वो पैगम्बर हैं कि जिनके ज़माने में जादूगरी का बड़ा उरूज रहा। और देखिए, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की हिकमत रही है, परवरदिगार ने हर नबी को हर मोजज़ा रैंडमली नहीं दिया कि किसी भी नबी को कुछ मोजज़ा अता कर दिया। जिस ज़माने में जिस चीज़ का उरूज था, जिस चीज़ का बोलबाला था, यूँ कहूँ जिस चीज़ का एक तिलिस्म बना हुआ था, उसको तोड़ने के लिए वो जो है मोजज़ा अता किया गया। चुनांचे हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम के ज़माने में जादूगरी का बड़ा दौर था। फ़िरौन के और उसके जादूगर जो है वो ये काम किया करते थे। चुनांचे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को सबसे पहले जादूगरी तोड़ने का जो एक मोजज़ा अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अता किया। अब देखिए, ये जो जादूगरी हुआ करती है, जो ये शैतानत है, इसके पीछे मुहर्रिकात क्या हैं, इसके एलिमेंट्स क्या हैं, वो कौन सी चीज़ें जिसकी वजह से इंसान में ये बात मनफी जज्बा पैदा होता है? देखिए, वो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दूरी, उसकी तकदीर पर राज़ी ना रहना, हसद, बुग़्ज़, कीना, ये वो एलिमेंट्स हैं कि जिससे मिलकर एक आदमी इस मनफी चीज़ की तरफ उभरता है, जिसे सहर या साहिर या जादूगरी कहा जाता है। चुनांचे कुरान मजीद बुरहान रशीद में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में इसके तफसीली किस्से, उसके अलावा दीगर अंबिया के किस्सों में देखिए ख़ुद शैतान ज़ाहिर है कि ये एक मखलूक थी, और ये वो मखलूक है जो अजिन्ना में से, ये बात भी हमारे सुनने वालों के इल्म हो कि शैतान अजिन्ना में से, जिन्नात में से हुआ करते हैं। और फिर इस शैतानों के भी आवान व अंसार होते हैं। जो हम कहते हैं ना, मुझे यहाँ शैतान ने बहकाया, मुझे वहाँ शैतान ने बहकाया, तो शैतान तो एक है जिसने शद्द का इनकारिया था, उसके जो मुआविन व मददगार, उसके चेले जिन्हें कहा जाता है। चुनांचे ये जो हम इस मकरू, इस हराम इल्म के अंदर जो इस्तेमाल करते हैं, ये उसी वजह से होता है। ये हम उनको तस्खीर करते हैं, फिर उनसे हम गलत काम करवाते हैं। चुनांचे इसकी हुर्मत पे इत्तेफाक। बिल्कुल सही अल्लामा साहब, बहुत अच्छी बात है। गुफ्तगू का आगाज़ हुआ है और आप लोग कोई सवाल करना चाहते हैं, ऑडियंस में से कोई सवाल करना चाहते हैं, हमारी बहनें हमारे भाई अगर परेशान हैं तो आज यहाँ पे अगर जादू का वहम है या वाकई जादू है या नज़र बद है तो उसका तोड़ कैसे करना है, उस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे। जी जमील भाई, मुझे सबसे पहले तो ये बताएं कि हम सब जानते हैं नज़र बद का भी जिक्र है और हमें हुक्म भी दिया उससे बचने के लिए, दुआएं भी बताई गई आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। एक तो ये बताइए कि नज़र बद कैसे आपको ये पता चलता है कि नज़र बद है, यानी मुझे लग गई, किसी को लग गई। दूसरा ये कि अगर आपको वहम हो जाए कि लग गई है, उसे बचा कैसे जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अर्ज़ ये करूं कि ये वो सारी चीज़ें हैं जो इविल फोर्सेस हैं, जिसकी वजह से मुआशरे के अंदर कोई हिडन मिस्ट्री शुरू हो जाती है, जिसके असरात इंसान अपने वजूद पर, अपने दिल पर, अपने दिमाग पर महसूस करता है। अब नज़र में इंसान को अल्लाह तबारक व तआला ने फ्लूइड भी दी है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स भी इंसान को दी है अल्लाह तबारक व तआला ने, और फिर इसके साथ साथ अल्लाह ने इंसान के दिमाग के अंदर भी कुछ फोर्सेस रखी हैं जो हिडन फोर्सेस हैं, जिसको चाहे तो वो उभार सकता है। ठीक है ना, इसकी एक अलग साइंस है। लेकिन मैं आपसे जिस तरह कॉन्सेंट्रेशन से, कुछ मुराक़बा, मेडिटेशन, फोकस, बिल्कुल बिल्कुल सही, ठीक है ना, उसके ज़रिए इंसान कुछ पावर गेन कर सकता है, अपने बॉडी फ्लूइड को मूव कर सकता है, जैसा मेस्मरिज्म वगैरह में किया जाता है। बिल्कुल सही। तो इसी तरह जब इंसान किसी को देखता है, चाहे वो गुस्से से देखे, हसद से देखे, रश्क से देखे, बाज़ औक़ात उस पर नज़र लग जाती है। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे हबीब लबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब भी तुम कोई मंजर देखो, कोई खूबी देखो तो सुबहान अल्लाह कह दिया करो, माशाल्लाह। ये एंटीडोट है, ये जो नज़र लगती है उसका एंटीडोट है। और फिर उसके साथ साथ अगर कोई
انسان محسوس کرتا ہے. مثال کے طور پر انسان جو ہے بالکل نفسیاتی ایک سائیکو ہپنوسس کی کوئی کیفیت اس میں پیدا ہو گئی ہے, وہ چڑچڑا ہو گیا ہے, جس کو آج ہم ڈپریشن سے تعبیر کرتے ہیں, وہ ہر چیز کے اندر توہم پرست ہونا شروع ہو گیا ہے. تو پھر اس کو فوکس کرنا چاہیے, الرٹ کال آنی چاہیے کہ کہیں ایسا تو نہیں کسی کی مجھ پر نظر لگ گئی. اب معاملہ یہ ہے کہ ہم دین اسلام کو نہیں پڑھتے, ہم اسلامی تعلیمات کو نہیں پڑھتے اور ہم فوراً دوڑ کر جاتے ہیں کسی عامل کی طرف. جی ہاں بعض اوقات دیکھیے there is a thin line to assess that it is a physical disorder or it is a نظر بد اور it is اثرات from the جادو and جنات. ٹھیک ہے, صحیح ہے. یہ بہت thin line ہے, اس کو کیلکولیٹ کرنا پڑتا ہے, اس لیے کہ بعض اوقات جنات بھی لوگ معصوم ہیں. اب دیکھیں ہر کوئی تو اتنا انٹیلیجنٹ نہیں ہو سکتا کہ وہ بھانپ سکے کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے. ایک تھوڑی فیلنگ ہی ہوتی ہے نا کہ نظر لگ گئی ہے. کبھی جب لوگ کسی عامل وارہ کو ایسے کال کریں, کسی سے بھی اگر اپنے ستاروں کا حال بھی جاننے کی کوشش کریں, اور تو لوگ پہلی لائن نہیں کہتے کہ ہاں میں دیکھ رہا ہوں آپ کی ستاروں کے چال میں سے کوئی مسئلہ ہے, کسی نے کچھ کیا, اور لوگ کم عقیدے کی وجہ سے سب سے پہلے تو اس پہ بلیو کرتے ہیں. میں چونکہ یہاں دین اسلام کو بیان کرنے کے لیے بیٹھا ہوں, آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا کوئی عراف, کوئی الکاہن, جس کو آج نمرولوجسٹ, جس کو آپ ہوروسکوپس کہتے ہیں, ان کے پاس حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی اگر ان کے پاس گیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے میرا انکار کر دیا, جو کچھ مجھ پر نازل ہوا اس نے اس کا انکار کر دیا ہے. تو اللہ کے پیارے حبیب الحبیب علیہ الصلوۃ والتسلیم نے سختی کے ساتھ منع کر دیا ہے. اور اگر کوئی اس لیے کہ جادو کا آغاز اسی سے ہوتا ہے, ہوروسکوپی سے, یہ ساری نمرولوجی سے, کہ ستاروں کا علم آہستہ آہستہ بڑھتے بڑھتے انسان کفر اور شرک کی طرف چلا جاتا ہے, حرام کاموں کی طرف چلا جاتا ہے, توہم پرستی کی طرف چلا جاتا ہے. اور میں گارنٹی سے بولتا ہوں جو ہمارا ہاتھ دے کر ہمارے مستقبل کی خبریں دے رہے ہیں, انہیں اپنی خبر نہیں پتا ہوتا کہ ان کے ساتھ کل کیا ہونے والا ہے, اور پورے زمانے کی خبریں دے رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ نالج ہے, یہ علم ہے, میں اس کا انکار نہیں کرتا, لیکن اس علم کی نیگیٹیوٹی بہت زیادہ ہے. اس لیے اسلام نے کہا علم تو ہے, جادو تو ہے, لیکن اس جادو کی طرف میری امت نہیں جائے گی. اور اگر کے بارے میں منع کیا گیا, اور یہ کلیئرلی منع کیا گیا کہ اپنے جیسے فیوچر کے بارے میں, تو ہمیں بھی اس کو دیکھنا چاہیے. ڈاکٹر صاحب مجھے بتائیے گا, یہ جب ہم جادو کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو یہ کیا واقعی نظر بندی ہے, نظر کا دھوکہ ہے, یا ہیلوسینیشن ہے, یہ کیا ہے؟ ایک چیز اور بھی, اتنی گفتگو ہو رہی ہے, آپ کو مدیہ نے بڑا اچھا کویشچن کیا, کیا یہ آج کل کے زمانے میں ہمیں یہ بھی جاننا ہے کہ واقعتاً کوئی اتنا پاورفل ہوتا ہے کہ وہ کسی پہ جادو کر دے, یا وہ صرف دھوکہ دے رہا ہوتا ہے آپ کو؟ جی, ایک تو عالم دین بیٹھے ہیں, میں کیا زیادہ بات کروں, مگر میں اس سبجیکٹ کو 3 ایسپیکٹ سے سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. ہر معاشرے میں ریلیجن ہوتا ہے, پھر اس معاشرے کے اپنے اقدار ہوتے ہیں, اپنے بیلیفز ہوتے ہیں, اپنا کلچر ہوتا ہے, تمدن, تہذیب, اور تیسرا اس معاشرے میں سائنٹیفک فیکٹس ہوتے ہیں, سائنس ہوتا ہے. جو لفظ جادو ہے یہ بیسکلی سب کانٹیننٹ کا ورڈ ہے. جو اصل ورڈ ہے وہ سحر, علامہ صاحب نے بہت خوبصورتی سے بیان کیا. سحر فریب نظر کو کہتے ہیں. مثال کے طور پر انسان ایک صحرا میں ہے اور پیاس لگی اور مرنے والا ہے تو اس کو نخلستان نظر آتا ہے, جی ہاں, وہ فریب نظر ہے. بالکل صحیح. برین ہیلوسینیٹ کرتا ہے جان بچانے کے لیے. اسی طرح کچھ علوم دنیا میں ایسے ہیں, ہپنوسس ان میں سے ایک بڑا مشہور علم ہے, کہ جس کے ذریعے کسی شخص کو کچھ بھی دکھا سکتے ہیں جس کا اصل وجود نہ ہو, یہ سحر ہے. ہم جس جادو کی بات کرتے ہیں اس کا تعلق عملیات سے, علامہ صاحب نے بھی بتایا, انہوں نے بھی بتایا, جہاں انسان ان منفی فورسز کو کنٹرول کرتا ہے مختلف چیزوں کے ذریعے, مختلف اس کے ایکسرسائزز ہوتی ہے, ٹیکنیکس ہوتی ہے. اب ہوتا کیا ہے کہ جہاں ریلیجن ہوتا ہے اور وہاں معاشرہ ہوتا ہے تو اکثر دیکھا گیا ہے کہ معاشرے کے اقدار اور معاشرے کی ویلیوز اور معاشرے کی سوچ ریلیجن پر حاوی ہو جاتی ہے. میں مثال دوں آپ کو, ہمارا تعلق جو ہمارے آباء و اجداد کا تعلق کہاں سے ہے, برے صغیر کے ساتھ ہے. وہاں پہ جو اکثریت تھی وہ توہم پرستی تھی, دیوی دیوتا فلا فلا, ٹھیک ہے. اب ہمارے آباء و اجداد اسی معاشرے میں رہتے ہوئے وہیں رہے. اب جب ہم پیدا ہوئے تو ایک چیز تو آپ مانتے ہیں, یہ بڑی سائنٹیفک فیکٹ ہے, کہ جینیٹک میموری 7 نسلوں تک کیری آن کرتی ہے وداؤٹ چینج, 7 جنریشن تک. وہی اس میں سکلز ہیں, اس میں لینگویج ہے, اس میں بیلیفز ہیں, اس میں ٹراماز ہے, سب کچھ ریلیو کرتی ہے. اب وہ چیز ہمارے اندر موجود ہے جینز میں, ٹھیک ہے. اب ذرا کوئی طبیعت خراب ہو گئی یا کاروبار نہیں چل رہا, پہلے سے کسی نے کہہ دیا, کسی پڑوسن نے, کچھ ہو گیا. اب وہ آلریڈی چونکہ بیک گراؤنڈ میں پروگرامنگ چل رہی ہے, عقیدہ ہے,
جبکہ اسلام نے کہا ایسے نہیں ہے، ٹھیک ہے، مگر وہ عقیدہ، اسی لیے میں کہتا ہوں معاشرہ ویری پاورفل ہوتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کلچر کی بات کر رہے ہیں، جو ہماری کلچر معاشرہ ہے. اب جب بلیو ہو گیا تو اب آپ کے ساتھ سائنٹیفک کوئی بھی ڈاکٹر بتا سکے گا، انسانی سوچ جو ہے نا اس کا تعلق ڈائریکٹ انسان کے جذبات اور احساسات سے ہے. بالکل جیسی سوچ ویسا جذبہ، اچھا جیسا جذبہ ویسی سینسیشن باڈی میں، ٹھیک ہے نا. بالکل ایسا. اگر آپ کو غصہ آتا ہے تو آپ کا ہارٹ بیٹ زیادہ کرتا ہے، انگزائٹی میں اسٹمک میں کچھ ہوتا ہے، جبکہ بظاہر کچھ نہیں، صرف سوچ ہے. سوچ کی بڑی طاقت ہے. تو یہ سوچ جب ذہن میں آ جاتی ہے تو آپ کو ایسا لگتا ہے کہ ہاں واقعی یہ ہو رہا ہے، دیکھو وہ مجھے بار بار دیکھ رہا ہے، اس کا مطلب اس نے پہلے نہیں تھا. مگر اب چونکہ ذہن میں سوچ ہے کہ میرا دشمن ہے، اب وہ جو کچھ بھی کرے گا آپ کو لگے گا میرے خلاف کر رہا ہے. یہ نفسیات جب بڑھ جاتی ہے، میں جادو سے انکار نہیں کر رہا، میں نظر بد سے انکار بالکل ہے. راٹھور صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی، اس کو کہتے ہیں میگنیٹزم. ٹھیک ہے. اور آنکھوں کی ورزش ایسی ہے جس کے ذریعے آپ کی آنکھوں میں اتنی طاقت پیدا ہو سکتی ہے کہ آپ سامنے والے شخص کو توجہ کرے تو آپ اس کے جسم پر اثر کر سکتے ہیں، اس کے ذہن پہ اثر کر سکتے ہیں. جی یہ آپ کی انرجیز ایسی ہیں، جو نیگیٹو انرجیز ویسے اگلے کو انرجی نکلتی ہے، وہ نیگیٹو انرجی نکلتی ہے. وہی. اب 8 میٹر ریڈیس میں تو ہمارا انسانی اورا ہے. اور علامہ صاحب اور آپ راٹھور صاحب بتا سکیں گے، قرآن پاک میں ایک جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے تمہاری حفاظت کے لیے چاروں طرف فرشتے متعین کر رکھے. اب عام آدمی کے لیے تو فرشتہ ہے، سائنٹیفکلی ایک اور ایک فیلڈ ہے جو باقاعدہ فوٹوگراف ہوتی ہے. صحیح. یہ ہماری حفاظت کے لیے. تو اب بات صحیح ہے ان کی کہ اگر انسان اپنے مقصدیت سے، اپنی روحانیت سے، چاہے کسی مذہب کا ہو، جب وہ دور ہوتا ہے تو یہ فیلڈ ہو جاتی ہے کمزور. جب کمزور ہو جاتی ہے تو ایسی نیگیٹیوٹی آپ پر اثر کرتی ہے. بہت اچھی بات کی ڈاکٹر صاحب نے، بہت اچھی بات. اچھا جناب، کیونکہ ہم نظر بد کی اور جادو کی بات کر رہے ہیں اور ہمیں اس سے بچنا کیسے ہے، اصل بات ہے کہ ہمیں کیا ایسا کرنا ہے کہ ہم اس سے بچ جائیں. لیکن ہم اس کا جواب لیں گے، تفصیل لیں گے بریک سے آنے کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے، دیکھتے رہیے رمضان کا سما.